ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بوزدار وڈا میں خبر دیندا ہوں تا پاکستان مسلم لیگ فنکشنل جے صوبائی اڳواڻ سید معشوق علی شاہ جیلانی یوسی تلی تعلقہ ميرواه جے مختلف ڳوٺن میں تازتوں ڳوٺ ڈبی میں لشکر علی شاہ جسکاڻی مور علی جسکاڻی محبت فقیر خاص کلی سان سندس امڑ ۽ زاہد حسین ملا سان سندس مامے جو تازتوں کیوں ڳوٺ تلی بٹ میں ڈی ایس پی سمو خان جے بھا جی خیرات میں بھی شرکت کی ہے ان موقع تے سماجی اڳواڻ استاد قاصد حسین خاص کلی گلزار کریم بخش غلام عباس جسکانی ہے بیا پن موجود ہوا فنکشنل لیگ صوبائی اڳواڻ سید معشوق علی شاہ ٹری ميرواه يوسي تلی جے دورے دوران ميرواه کینال جے پیچنگ جے ہلندڑ کم جو جائزو وتو ان موقع تے پیر سید معشوق علی شاہ جیلانی میڈیا سان گالیوں کندے چے ہے تے پیچنگ جو کم ناقص ہلی رہیو ہے جے سان قوم جا کروڑے روپیا پانی میں بڈی ویندا ہن سندھ حکومت کا مطالبہ کندے چے ہے تے پیچنگ جو کم مکمل طور مضبوط کرائے عوام سان انصاف کیو ونجے پتھرن کے سیمنٹ سان پکو کرے بندن کے نقصان کا بچائے ونجے پل کے بنی پاسن کا پکو کیو ونجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com